بسم الله تو اللہ نے اس آیت میں فرمایا
يا ايها الذين امنوا، اے اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والوں، ہم اور آپ اللہ رسول کے ماننے والے ہیں، جو ہیں وہی بولیں، جو نہیں ہیں وہ نہ بولیں، اللہ رسول کے ماننے والے ہیں، فرما اے ایمان والوں، اے اللہ رسول کے ماننے والوں، ایک مقام پر اللہ دوسری جگہ ارشاد فرماتا ہے، وہ ہمارے آپ کے يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله اے ایمان والو ایمان لاؤ اللہ اور رسول پر بات سمجھ لیں ہمارا آپ کا دعویٰ ہے میرا بھی آپ کا بھی ہے ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم ماننے والے ہیں ہم ایمان والے ہیں اللہ دوسری جگہ کیا فرماتا ہے یا ایو الذین آمنو اے ماننے والو آمنو باللہ ورسولی اللہ اور اس کے رسول کو مانو کیا مطلب ہے اس کا کہ جو ایمان والا ہے اللہ رسول کو مانا تب نہ ایمان والا بنا اب جو اللہ رسول کو مان رہا ہے اس سے اللہ فرماتا ہے اللہ رسول کو مانو جوڑ بیٹھ رہا ہے میں اگر یہ اعلان کروں او جلسگاہ کی کرسیوں پر بیٹھنے والوں کرسیوں پر بیٹھو آپ کہیں گے مولانا صاحب کو کیا ہو کیا کیا ہے اے کرسیوں پر بیٹھنے والوں کرسیوں پر بیٹھو ہے نا بے تو کی بات آپ کہیں گے جو آلریڈی بیٹھے ہوئے ہیں ان سے یہ کہا جائے کہ کرسی پہ بیٹھو اللہ کیا فرما رہا ہے اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول کو پر ایمان لے آؤ اے اللہ رسول کے ماننے والو اللہ اس کے رسول کو مانو کیا مطلب ہے اس کا اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ رسول کو ماننے کا دعویٰ کرنے والے ہمارے پاس صرف دعویٰ ہے ہم جو اللہ رسول کو ماننے کی بات کر رہے ہیں یہ صرف دعویٰ ہے دعویٰ کرنے والوں سے اللہ فرما رہا ہے کہ خالی دعووں سے کام نہیں چلے گا ایسے مانو جیسے ماننے کا حق ہے ایسے مانو جیسے ماننے کا حق ہے ہم نے کیسے مانا اللہ رسول کو جو میری طبیعت کو اچھا لگتا ہے اتنا مانو جہاں میری طبیعت پر بوجھ لگے گرانی گزرے چھوڑ دیتا ہوں اگر کوئی تاکید کرے تو برجستہ ہی کہہ دیا جاتا ہے مکمل اسلام پر عمل آج کے زمانے میں تھوڑی ہوگا ارے کوئی بزرگوں نے کر لیا نا تو کب وہ ان کا حصہ تھا ہم سے عمل نہیں ہوگا برجستہ یہ کہہ دیا جاتا گیا اتنی باریک باریک باتوں کو پکڑو گے نا اسلام بال سے باریک ہے یقین جانے جو ماننے والا ہوتا ہے وہ کسی کٹھنائیوں کو نہیں دیکھتا مشکلات کو نہیں دیکھتا ہم نے آپ نے دعویٰ کیا ہے اللہ مگر ہمارا آپ کا ماننا تو پروانوں سے بھی کمزور ہے پروانے نے شمع کو مانا ہے جلا دے شمع پروانے خود جمع ہو جاتے ہیں بلانے کی ضرورت نہیں پڑتی پوسٹر لگانے کی ضرورت نہیں پڑتی اس نے شمع کو مانا ہے وہ کرتا کیا ہے اپنے محبوب کا تباہ کرتا رہتا ہے مسلسل گھوم رہا ہے گھوم رہا ہے اور جب عشق جوش مارتا ہے تو پھر اسی گلوں میں چھلانگ لگا دیتا ہے صبح اٹھ کے آپ دیکھیں تو ہزاروں ہزار کیڑے وہاں پڑے ہوئے ہیں مر گئے اور وہ سمجھتا ہے کہ میں اس کا ثواب کرتے کرتے اس کے قدموں پر جان دے دینا میری اراد سبحان اللہ پروانہ شمع کو مانا ہے بلبل نے پھول کو مانا ہے شمع جلا دو اور روک لگاؤ پروانوں پر کہ نہ آئے
رک جائیں گے. گلاب کھلے آؤ بلبل نہ چہکے پابندیاں لگاؤ. انہوں نے مانا ہے اور ہم نے آپ نے صرف دعویٰ کیا. ایمان والا انہیں لوگوں سے اللہ فرما رہا ہے کہ اللہ رسول پر ایمان لاؤ. جیسے ماننے کا حق ہے ایسے مانو. حضرت سیدنا خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالی جدید القدر تابعی ہے، عظیم الشان تابعی ہے، حضرت سیدنا مولا علی کے شاگرد ہیں، مولا علی کے خلیفہ اور مرید ہیں. جب تابعین کا دور ختم ہونے لگا اور کبھی تابعین کا دور شروع ہو رہا تھا، تابعی اس شخصیت کو کہا جاتا ہے جس نے فاتح کی آنکھوں سے صحابہ کو حالت ایمان میں دیکھا. صحابہ سے جن کی ملاقات ہوئی انہیں تابعی کہا جاتا ہے، اور جنہوں نے تابعی کو دیکھا اسے تبع تابعی کہا جاتا ہے. تو حضرت خواجہ حسن بصری تابعی ہے، سینکڑوں صحابہ سے ملاقات ہے. حضور کے ظاہری حیات میں آپ کی ولادت پاک ہو چکی تھی. حضرت خواجہ حسن بصری کی ام المومنین سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مکان میں حضرت خواجہ حسن بصری کی والدہ خدمت کیا کرتی تھی، کام کرتی تھی. اس زمانے میں آپ کی ولادت ہو گئی تھی. بعض اوقات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حضرت خواجہ حسن بصری کو اپنے گود میں اٹھایا. ایک مرتبہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیالے کا بچا ہوا پانی حضرت خواجہ حسن بصری نے بچپن میں پی لیا تھا. سرکار نے جب پیالہ خالی دیکھا تو ام سلمہ سے پوچھا کہ اس کا بچا ہوا پانی کہاں گیا. تو حضرت سیدہ ام سلمہ نے فرمایا، عرض کیا رسول اللہ، یہ حسن پی گیا ہے. تو میرے آقا نے فرمایا تھا، جتنا میرے پیالے سے اس نے پانی پیا ہے اتنا میرا علم اس کے سینے میں منتقل ہو چکا ہے. وہ ذات حضرت خواجہ حسن بصری کی، حضرت سیدنا خواجہ حسن بصری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ اپنے دور اخیر میں، جیسے آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہمارے علماء کچھ نہ کچھ سناتے رہے، آپ گھومتے رہے، بس اوقات بعض لوگوں نے ڈیمانڈ بھی کیا ہوگا کہ یہ سنا دے، وہ سنا دے، وہ شعر پڑھ دے. تو مندر خاندانی صاحب نے آپ سے ایک جملہ کہا کہ وہ پڑھ دے، وہ بہت اچھا ہے. تو ایسے بیٹھے ہوئے تھے تابعی، تبع تابعی، اور اگر دیکھا جائے حسن بصری سے کچھ لوگوں نے کہا کہ حضور آپ نے صحابہ کو دیکھا ہے. آپ نے فرمایا، ہاں میں نے صحابہ کو دیکھا، کئی صحابہ سے میری ملاقات ہے، میں نے ان کی شاگردی کی ہے، وہ میرے اساتذہ میں ہیں. حضرت خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لوگوں نے کہا، ہمیں بتائے نا کہ صحابہ کیسے تھے، ان کے حالات بتائیں، ان کے اخلاق، ان کا کردار بتائیں. حضرت خواجہ حسن بصری نے کیا جملہ فرمایا، ارشاد فرماتے ہیں، کیا پوچھتے ہو کہ صحابہ کیسے تھے، ان کا کردار کیسا تھا، اخلاق کیسا تھا. فرمایا، اگر تم صحابہ کو دیکھ کے، تابعین تبع تابعین سے کہہ رہے ہیں کہ اگر تم صحابہ کو دیکھ کے تو تم صحابہ کو پاگل سمجھتے، دیوانہ سمجھتے. مصطفیٰ کی یاد میں ہمیشہ مست رہنے والے، سرکار کی ایک بات کو بھی زندگی میں کبھی نظر انداز نہ کرنے والے، سرکار نے جو بات کہہ دی مر جانا گوارا کیا، مگر نبی کی بات کو ہٹانا کسی صحابی نے گوارا نہ کیا. تب تابعین سے خواجہ حسن بصری فرماتے ہیں کہ اگر تم صحابہ کو دیکھتے تو تم انہیں پاگل اور دیوانہ سمجھتے. اور اگلا جملہ فرمایا کہ اگر صحابہ تمہیں دیکھتے تو تمہیں کافر سمجھتے. مسلمانوں نوجوانوں ذرا غور کریں، آپ کس سے کہہ رہے ہیں؟ آپ تب تابعین سے. تابعین نے کہا ہے کہ وہ تب تابعین کی جماعت، اگر تم صحابہ کو دیکھتے تو پاگل اور دیوانہ سمجھتے، اور صحابہ تمہیں دیکھتے تو تمہیں کافر سمجھتے.
میں جب جب مجھے یہ جملے یاد آتے ہیں تو میں سوچتا ہوں کہ خواجہ حسن بصری نے تبع تابعین سے فرمایا کہ اگر صحابہ تمہیں دیکھتے تو کافر سمجھتے، ذرا سوچو اگر صحابہ ہمیں دیکھتے تو کیا سمجھتے۔ خیر القرون میں شمار ہوتا ہے نا دور تبع تابعین، ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، تین مرتبہ سرکار نے فرمایا سارے زمانوں سے بہتر میرا زمانہ ہے، پھر اس کے بعد کا، پھر اس کے بعد کا، پھر اس کے بعد کا۔ سرکار نے یہ ارشاد فرمایا تو وہ بہترین زمانے کے لوگ، ان کے لیے خواجہ حسن بصری فرما رہے ہیں کہ اگر صحابہ تمہیں دیکھتے تو کافی سمجھتے، اگر ہمیں دیکھتے تو کیا سمجھتے۔ حضرت خواجہ حسن بصری کا ایک قول ہے اور بھی، آپ فرماتے ہیں کہ مسلمان مسلمان مومن کہہ رہے ہیں، فرمایا مسلمان در گو، مسلمانی در کتاب، جو اصلی مسلمان تھے نا وہ قبروں میں ہیں، اور مسلمانی جسے کہا جاتا ہے وہ کتابوں میں بند ہے۔ یہ خواجہ حسن بصری کا قول ہے، اصل مسلمان جیویں کہا جائے وہ قبرستان میں پہنچ گئے، اور جو مسلمانی ہے اسلام ہے وہ کہاں ہے؟ کتابوں میں بند ہے۔ تو پھر ہم اور آپ کون ہیں؟ ہم کیا ہیں؟ ہم تو اپنے آپ کو مومن کہہ رہے ہیں، مسلمان کہہ رہے ہیں۔ خواجہ حسن بصری نے فرمایا نہ مسلمان قبروں میں ہے اور مسلمانی کتاب میں ہے، اور اب جو کچھ بچا ہوا ہے نا یہ صرف مسلمان کی تصویر ہے، یہ مسلمانوں کی تصویر ہے۔ اور یاد رکھو اگر تصویر بن کے رہو گے تو تصویریں مٹائی جاتی ہیں، تصویریں لکھ سکتی ہیں، تصویریں مٹائی جا سکتی ہیں۔ ابھی کسی نے موبائل کے اندر اسٹیج کا فوٹو لیا تھا، ویڈیو کر رہا تھا، فوٹو ہے نا وہ، ویڈیو ہے، ایک ڈیلیٹ کا بٹن دبا دو بچے گا کوئی؟ پوچھ رہا ہوں کیوں کیوں مٹا؟ تصویر اس لیے مٹ گیا، تصویر مٹائی جا سکتی ہے، حقیقت مٹائی نہیں جا سکتی۔ تو مسلمانوں کی اگر تصویر بن کے ہو گئے مٹائے جاؤ گے اور مٹ رہے ہیں، اور یقین جانے جو مٹ رہے ہیں مٹائے جا رہے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ مسلمان مٹ رہا ہے، اللہ کی عزت کی قسم مسلمان نہ مٹا تھا نہ مٹا ہے نہ مٹے گا، مسلمانوں کو مٹایا نہیں جا سکتا، جو مٹ رہا ہے وہ مسلمان نہیں، تصویریں مسلمان، مسلمان کو نہیں مٹایا جا سکتا، تصویر ہوگی تو ملے گی، مٹائی جا سکتی ہے۔ اپنے آپ کو اگر مٹانا چاہتے ہو تو تصویر بن کے ہو، اور اگر مٹنے سے بچنا چاہتے ہو تو پکے مسلمان بن جاؤ، مٹانے والے مٹ جائیں گے، مسلمان نہیں مٹ سکتا ہے۔ آپ جو مٹ رہے نا وہ یقین جانے مسلمان نہیں مٹا نہ مٹے گا، تصویر ہے جو مٹائی جا رہی ہے، ورنہ ہم اور آپ جانتے ہیں یار اور دنیا جانتی ہے ایک نہتا اجمیر آیا تھا، حقیقی مسلمان تھا، تصویر نہیں تھی، سچا مومن تھا، تنہا آیا، نہ فوج نہ اسلحہ نہ سپاہ نہ تخت نہ تاج، مسلح لوٹا تصویر لے کے نکل گیا اور آیا بھی تنہا، اور انقلاب لانے کے لیے آیا ہے، بدلاؤ لانے کے لیے آیا ہے۔ پارٹیاں بدل دینا آسان ہے، پارٹی ہاں کانگریس میں سے تو ادھر نکل گئے ادھر سے آئے تو ادھر چلے گئے، یہ بہت آسان کام ہے، مذہب بدل دینا آسان نہیں ہے، مذہب بدلنا یہ آسان نہیں ہے۔ حضرت خواجہ نے پارٹی نہیں بدلوائی، مذہب ہی بدلوا دیا، مذہب تبدیل کروایا، اور جو مٹانے پر تلے تھے وہ کون تھے؟
جانا چاہیے یہاں نہ بیٹھو یا منہ بیٹھ کے پانی نہ لو ادھر جاؤ ادھر جاؤ مٹانے والے سب تو تاج کے مالک تھے فوج کے مالک تھے اسلحوں کے مالک